बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शिराजी प्रोग्राम है फैसला आपका। आज आज़ादी सहाफ़त का आलमी दिन है और इस मौके पाकिस्तान के तमाम सहाफ़ी, दुनिया भर के सहाफ़ी जो कि जबर इस्तबदाद के ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं और सच की ज़ुबान है, उनको ये पैगाम ज़रूर देना चाहिए कि कभी सच की मौत वाक़ई नहीं हो सकती, उम्मीद हमेशा ज़िंदा रहती है और सच की ज़ुबान कोई नहीं रोक सकता। पाकिस्तान को एक सेंसरशिप का ज़रूर सामना है इस वक्त, जो कि बदतरीन सेंसरशिप है और बदतरीन किस्म की पाबंदियाँ हैं जिसको कि हम बयान भी नहीं कर सकते। बहरहाल आज का दिन उन तमाम सहाफ़ियों, तमाम लोगों के नाम जो कि सच की आवाज़ है। हमारा आज का खुसूसी प्रोग्राम निगरान हुकूमत के क़याम और जो इसके बारे में है और जो इलेक्शंस हैं, इलेक्शन होंगे, इल्तवा होगा नहीं होगा, वक्त पे हो पाएंगे, बहुत सारे सवालात हैं और शख्सियत हमारे पास एक है। पाकिस्तान की कौमी असम्बली में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं बल्कि तमाम जो हिज़्ब जनाब खुर्शीद शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे खुसूसी बातचीत करेंगे। अस्सलाम वालेकुम शाह जी। शाह जी बहुत बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया है। निगरान हुकूमत से ही हम शुरू करते हैं क्योंकि इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें मुशावरत अब तक मुकम्मल हो जानी चाहिए। 31 मई की डेडलाइन दी जा रही है या 5 जून तक हुकूमत के पास कहा जा रहा है कि वक्त मौजूद है। क्या आपकी वज़ीर आज़म से मुकम्मल हो गई है निगरान? देखिए हमारी 2 मीटिंग्स हुई हैं उनसे और यही फैसला हुआ है कि अब थोड़ा सा वक्त है। हमने देखा है कि वक्त से पहले जो भी नाम आते हैं वो बड़े डैमेज हो जाते हैं और फिर 1 महीना या सवा महीना तो जितने लोगों के नाम आते हैं उन पे मीडिया बड़े तबसरे करते हैं और टॉक शो में तबसरे होते हैं और उनकी पर्सनैलिटी बड़ी क्रैश हो जाती है। तो इस वजह से हमने फैसला किया कि इंशाल्लाह 15 इसको फाइनल कर देंगे। क्या आप दोनों, यानी एक तो आपके पास बीच में कंट्रोवर्सी भी आई थी कि पीटीआई ने कुछ नाम जो है वो पब्लिक कर दिए थे जिसमें कि रज़ाक दाऊद साहब का नाम था और उसमें तसद्दुक़ जिलानी साहब का नाम था और डॉक्टर इशरत हुसैन साहब का नाम था। आपने काफ़ी सख्त नोटिस लिया इस बात का, तो अब क्या उनकी तरफ से नाम आपको आ गए हैं या अभी इसके ऊपर उनके साथ मुशावरत मुकम्मल होना बाकी है? उनकी तरफ से मीन में नहीं समझा, यानी कुछ नाम गवर्नमेंट की तरफ से, ये पीटीआई की तरफ से? पीटीआई ने तो अपने नाम दे दिए ना, वही जिनका मैं जिक्र कर रही हूं, वो दे आपके थ्रू मुझे मिल गए और वो मैंने देखे। चलो वो उनकी मर्जी है, तरीका है कि मुझे हाथ में देते लिफाफा जो सील किए वो नाम तय थे कि दिए जाएंगे, उसके बाद अपोजिशन आपस में बैठेगी और फिर उनमें से 3 नाम हम लेंगे। मगर क्योंकि पीटीआई ने तो पहले ही अपने 3 दिए, अब गवर्नर सामने है, उसके बाद मैं भी अपनी पार्टी से कहा हुआ है, पार्टी के लीडरशिप बैठेगी और मिलके हम सोचेंगे, उसके बाद फिर प्राइम मिनिस्टर। तो पीटीआई के वही 3 नाम हैं जो कि उन्होंने पब्लिकली अनाउंस? पीटीआई के भी और जमात इस्लामी का भी, उसने भी यही नाम दिए। अच्छा, दोनों ने मिलके? नहीं, वो उसमें डॉक्टर कदीर का नाम दिया है जी, तो डॉक्टर कदीर ने तो उसी वक्त उसकी तरदीद कर दी थी, बाकी अभी तक नाम अभी तक कोई नहीं। और अभी आपकी लीडरशिप जो है वो बैठेगी और फिर फैसला करेगी? जो देंगे नाम तो नेचुरली फिर वो। लेकिन पिछले दिनों कुछ खबर आई कि आपने कहा कि प्राइम मिनिस्टर ने और हमने मिलके तय कर लिया है हम अनाउंस नहीं करेंगे। नहीं, वो हम 15 मई के बाद अनाउंस करेंगे। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। अच्छा, किसी नाम पे कोई फाइनल नहीं हुआ है। ये मीडिया में बातें आ जाती हैं कि, मगर अभी तक मैं बड़ा कह रहा हूँ कि अभी तक कोई नाम डिस्कस नहीं। और आपकी लीडरशिप कब बैठेगी, कब प्लान कर रही है कि कोई? वो 2-3-4 दिन के अंदर ही बैठ जाएंगे। तो आप लोग अपने नाम पब्लिक करेंगे उसके बाद? नहीं जी, पब्लिक नहीं करेंगे, डायरेक्ट प्राइम मिनिस्टर को पेश करेंगे। डायरेक्ट हम अपनी मीटिंग में ले जाएंगे। आपको लगता है कि आप और प्राइम मिनिस्टर मिलके अबूरी वजीर आजम का नाम देंगे? मेरा एक्सपीरियंस रहा है, मैंने 3 ऐसे डिसीशंस किए हैं जो मैं समझता हूँ कि काबिल सताइश हैं। कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर का मैंने किया था तो वो भी किसी को पता नहीं था, फिर सब ने अप्रिशिएट किया उसको, सरदार रजा साहब का। हाँ, उसके बाद मैंने चेयरमैन नैब का किया, वो भी इस तरीके से तकरीबन हुआ और ये भी इंशाल्लाह आपको
सरप्राइज हो। लेकिन पिछली दफ़ा जो था वो निगरान वज़ीर आज़म का नाम सियासतदान फाइनल नहीं कर सके थे, फिर वो इलेक्शन कमीशन ने फाइनल किया था। इस दफ़ा इम्कानात बहुत कम ऐसे इम्कानात है। कोशिश होगी कि हम फर्स्ट राउंड में इसको मुकम्मल कर लें। ये इलेक्शन कमीशन के पास मामला नहीं जाने क्योंकि एक बात तो बड़ी क्लियर ना कि जो प्राइम मिनिस्टर होगा उसके बाद 18वीं तरमीम के बाद कोई डिसीजन मेकिंग पावर्स नहीं होंगे। वो सिर्फ ऐसा है कि जो डेली बेस पे कोई काम होगा, जो रिक्वायरमेंट होगी वही वो फैसले कर सकेगा। अदरवाइज कोई पॉलिसी मैटर, कोई कैबिनेट डिसीजन लेके कोई फैसला करना, इलेक्शन को वो लुक आफ्टर करेंगे, देखेंगे और रोज़मर्रा की ज़िंदगी को जो रोज़मर्रा के जितने भी डिसीजंस हैं वो लेंगे, भले वो फॉरेन ऑफिस के मुतालिक हों, डिफेंस से मुतालिक हों, या बजट से मुतालिक हों, या IMF से मुतालिक हों, बहुत सारी चीज़ें हैं सर। वो तो देखेंगे ना वज़ीर आज़म। देख ले, उस पर डिसीजन वो नहीं ले सकते। तो कौन लेगा डिसीजन? डिसीजन जो नई हुकूमत आएगी वो लेगी। रिकमेंडेशन दे सकते हैं अपनी, वो कैबिनेट रिकमेंड 45 दिन की तो बात होगी। शाह जी, आपके नज़दीक वाकई 45 दिन का वज़ीर आज़म आप लेके आएंगे? कोशिश तो यही है कि 45 दिन हो, उससे ज़्यादा तो 60 दिन से तो ज़्यादा हो नहीं सकता। विदिन 60 डेज ही करना है, तो उससे तो आगे हो नहीं सकता। उससे आगे होगा तो अनकॉन्स्टिट्यूशनल होगा। तो 60 दिन के लिए भी अगर आप समझें 2 महीने, यानी कि उसके लिए आपको लगता है 2 महीने के बाद इंतखाबात हो जाएंगे? कोशिश तो यही है, उम्मीद भी यही है कि इंतखाबात हों, क्योंकि हमारा एक वास्ट तजुर्बा है, जब भी इस मुल्क में इंतखाबात के साथ हुई है तो पाकिस्तान को बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ा है। तो ये मैं ज़रूर कहूँगा कि इलेक्शन होने चाहिए और साफ़ और सुथरी इलेक्शन होने चाहिए, ट्रांसपेरेंट इलेक्शन होना चाहिए। इलेक्शन में अगर धांधली या कुछ ऐसी चीज़ें हुई तो ये पाकिस्तान को बहुत नुकसान उठाना पड़ेगा इन हालात में जो पाकिस्तान की आज सिचुएशन है, हमारे नेबरिंग कंट्री के साथ जो सिचुएशन है, तो इंटरनल सिचुएशन हम अपनी ख़राब ना करें। लेकिन शाह जी, ये अगर 60 दिन का वज़ीर आज़म भी आप कह रहे हैं, तो टेक्नोक्रेट वाला जो मतलब एक वो बना हुआ है हवा, वो अभी तक ख़त्म नहीं हुआ। वो कह रहे हैं कि जी कोई जो भी वज़ीर आज़म आए वो टेक्नोक्रेट हो। इसकी क्या लॉजिक है? जिसने 60 दिन के लिए आना है और उसके पास पावर्स भी नहीं है, तो फिर कोई भी आए? नहीं, कोई भी आए, बिल्कुल आप सही कहती है। लोग समझते नहीं है इस मुल्क का जो इकोनॉमी तबाह की है वो टेक्नोक्रेट्स नहीं की है ना। जो हमारे जनरलों के ज़माने में आते हैं तो कौन आते हैं? जो उनके फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं, पॉलिसी मेकिंग, टेक्नोक्रेट। उसका परवेज़ मुशर्रफ के ज़माने में कौन थे? टेक्नोक्रेट्स थे ना, जिसमें वज़ीर आज़म भी थे तो फाइनेंस मिनिस्टर थे। इवन आप जब भी देखें, जब भी टेक्नोक्रेट्स आए तो उन लोगों ने डिलीवर तो नहीं किया ना, क्योंकि उनको ये टेक्नोक्रेट को सिर्फ अपना तजुर्बा होता है। पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहाँ गुर्बत की लकीरें बहुत हैं, जी हाँ, जहाँ टेक्नोक्रेट किसी गांव में जाते हैं, उनकी रियल पोजीशन देखते हैं तो किस हालत में वो रहते हैं, क्या उनके मसाइल हैं, तो एक सियासतदान ही जानता है, सियासी पार्टी जानती है जो उनके पास जाता है। तो ये कौन चाहता है कि जो आए वो ये मुझे तो पता नहीं, मुझे तो किसी ने नहीं कहा है कि टेक्नोक्रेट आए या लेकिन ये बातें तो चल रही हैं, ये बातें चल रही हैं, तो हो रहे हैं, तबसरे होते हैं, होते भी होंगे, मगर मुझसे किसी ने ऐसी बात नहीं की है कि थोड़ा टेक्नोक्रेट को ज़्यादा अहमियत है। कोई नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। अच्छा शाह जी, ये जो आपने एक बात की कि अल्लाह करे कि इंतखाबात जो हैं वो 60 दिन के बाद हो जाएं, ये जुमला आपने कहा, इसका मतलब ये है कि पिछले इंटरव्यू और इस इंटरव्यू के दरमियान का जो वक्त था उसमें हालात जूं कि तूं हैं बल्कि ज़्यादा ख़राब हो गए हैं। पहले भी आपने यही कहा था और आज भी आप यही कह रहे हैं। इसका मतलब है आपको यकीन नहीं है कि इंतखाबात वक्त पे होंगे? अल्लाह से हमेशा बेहतरी के लिए सोचा जाए कि बेहतर हो, जो इस मुल्क के लिए बेहतर हो वही होना चाहिए, और इंतखाबात वक्त पे इस मुल्क के लिए बेहतरी का पैगाम है। क्या ऐसी सोच जो हो रही है, ख़ास करके अभी जो हफ़ा कमाल साहब ने ऑडिट के लिए कराची की ऑडिट के हवाले से उन्होंने एक पिटीशन डाली है और उसके ऊपर हेयरिंग भी होनी है, अगर ऑडिट के बारे में का मामला उठाया जाए जो कि बातें सुनते आ रहे हैं, तो फिर तो आपको नहीं लगता कि इंतखाबात, ये तो लंबा काम है, इंतखाबात वक्त पे नहीं होगा? कैसे सुप्रीम कोर्ट अपने गले में इतना बड़ा तोक डालेगी इलेक्शन को पोस्टपोन करने का? क्योंकि हालात आज तक एक जैसे नहीं रहे। अयूब खान आया, जजीर आया, ज़ियाउल हक आया, सब चले गए।
اور جن لوگوں نے بھی گڑبڑ کی، ہاں اس کے ساتھ جسٹس منیر بھی آئے، انوار الحق بھی آئے، اور اپنا کیا نام ہے چودھری افتخار بھی آئے، وہ بھی ان کے ساتھ آتے ہیں نا. تو اسے کوئی فرق ہے، اس میں کوئی بات نہیں ہے. مگر ان حالات میں جیسے ابھی 70 یہ نہیں ہے، یہ ابھی 2018 ہے، دنیا بہت آگے ہے، اور دنیا بھی یہ چاہتی ہے کہ پاکستان میں ایک ریئل ڈیموکریٹک گورنمنٹ ہو اور وہ فیصلے کرے، ہمارا رابطہ ان کے ساتھ ہو. وہ چائنا بھی یہ چاہتی ہے، دنیا بھی یہ چاہتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں ہمارے نیبرنگ کنٹریز بھی یہ چاہتی ہیں کہ پاکستان میں ڈیموکریٹک گورنمنٹ ہو جس سے بات کرنا آسان لگتی ہے، جو ریسپانسبل ہوتی ہے زیادہ. تو یہ تو ساری وہ ہے جو آپ کی خواہش ہے نا. اگر یہ سپریم کورٹ کی طرف سے یہ آڈٹ کے معاملے کے اوپر ڈیلے آتا ہے، ظاہر حلقہ بندیاں ابھی ہو رہی ہیں، ان کی پٹیشنز موجود ہیں، اور ایک ریالٹی ہے کہ اتنی بڑی اپیلوں کی ہوگی جو کہ نمٹائی نہیں جا سکے گی، اور الیکشن کی توسیع ہوتی ہے جو کہ سپریم کورٹ کرے، اگر کرے نگران سیٹ اپ کے اندر، تو یہ کتنا یہ ممکن ہے؟ میں نہیں سمجھتا کوئی اتنی ہمت کرے گا. ہاں کسی نے اگر ڈائریکٹ ہٹ کیا تو ایک اور بات، وہ حالات نہیں ہیں آج، 70 نہیں ہے. لیکن میاں نواز شریف کی صورتحال بن رہی ہے، جس طرح کے ان کے سٹیٹمنٹس آ رہے ہیں، جس طرح کی تصادم کی فضا ہے، کیا وہ حالات نہیں ہیں؟ اس سارے حالات کا جواب ایک ہی ہے کہ وقت پہ الیکشن کراؤ، لوگوں کا مینڈیٹ لو، جو لوگ فیصلہ کریں. لوگوں کا مینڈیٹ ملے گا اس بار؟ ملنا چاہیے. اگر آپ نے ہمیں 70s کو یاد کرنا چاہیے، ہم نے لوگوں کا مینڈیٹ نہیں مانا تھا اور ہم نے اپنا فیصلہ دیا تھا، تو اب کیا ہوا؟ تو یہ بہت خطرناک بات ہوگی. آج میں سمجھتا ہوں کہ جتنے ہم مضبوط ہونے چاہیے اتنے ہم مضبوط ہیں نہیں. جب تک جس ملک میں آج پارلیمنٹ نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں وہ کمزور ترین ملک ہوتا ہے. کچھ حالات بھی ہوں، بری سی بری ڈیموکریسی بھی بہتر سے بہتر عملیت سے اچھی ہوتی ہے، ڈکٹیٹر سے اچھی ہوتی ہے. دیکھیں آج بھی اگر میں 3.5 پونے 4 گھنٹے بیٹھ کے کھڑے ہو کے اپنی پارلیمنٹ میں آواز اٹھاتا ہوں، کسی ڈکٹیٹر کے دور میں ایسی باتیں نہیں ہو سکتی. بالکل، لیکن پارلیمنٹ ہونی چاہیے، با اختیار پارلیمنٹ تو ہونی چاہیے نا سر. نیچرلی با اختیار پارلیمنٹ کو کرنے میں ہمیں، مگر اس میں ٹائم ضرور لگے گا. آپ یہ کہیں کہ بچہ پیدا ہو اور پیدا ہوتے ہی وہ چلنا شروع کر دے، وہ دوڑنا شروع کر دے، پڑھنا شروع کر لے، نہیں ہوتا ہے. 70 سال بھی کافی نہیں ہے سر اس تو بچے آپ کے اس لیے. میں آپ خود گواہ ہیں کہ بچہ جوان بھی نہیں ہوتا تھا، ابھی چلنے لگتا تھا تو ہمیں کاٹ دیا جاتا تھا، پھر زیرو سے پھر چلنے شروع ہوتے تھے. پھر یہ تو پہلی مرتبہ ہے. آپ نے دیکھا تھا نا کہ کتنی خوشیاں آپ لوگوں نے منائی تھیں فرسٹ ٹرانزیشن کے فرسٹ اوپر، ٹرانزیشن پاکستان کی تاریخ کی پھر آپ پہلی مجھ سے ٹرانزیشن. پوچھتے ہیں 70 سال، اور ہم یہ کہتے ہیں ہسٹری میں جب ہمارے نیبرنگ کنٹریز ہر 4 سال کے بعد اپنی الیکشن کرتے اور ہیں، کہاں سے کہاں پہنچ گئے. میں نے آج ایک بڑی بجٹ میں فگرز دی کہ ہمارے پاس جو ٹیکس جو اس میں پیئرس کا ریشو آتا ہے، اور نیٹ ہے، ٹیکس نیٹ ہے جس میں لوگ آتے ہیں، ہمارا 0.34% ہے. جی آپ نے سنا ہوگا، علمی ہے. جی بالکل. اور انڈیا کا 6.26% ہے. 125 ارب میں سے ان کے تقریباً 6.5 کروڑ لوگ ٹیکس نیٹ میں ہیں، اور ہمارے کتنے ہیں؟ ہمارے 7 لاکھ، اور 7 لاکھ 22 کروڑ میں سے 7 لاکھ، اور وہ ریشو بنتا ہے 0.34%. بالکل. اور یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ اس میں 80% وہ لوگ ہیں جو گورنمنٹ ٹیکس آفیسرز ٹیکس دیتے ہیں. 80% زبردستی جو کاٹتی ہے حکومت، کاٹتی ہے بس ان کے پیسے. بیچارے ڈسپلین کے اوپر بھی جو ٹیکس دیتے 20% وہ 0.05%. جی. تو یہ سب سے بڑی نااہلیت ہے. بالکل شاہ جی، میں ایک چھوٹی سی بریک لے رہی ہوں. یہ جو پوائنٹ ہے یہ ظاہر ہے کہ بہت امپورٹنٹ ہے. ہم پاکستان کی تاریخ کے 70 سالوں میں سے سال مائنس کر دیتے ہیں جو ڈائریکٹ مارشل لاء کے انڈر رہے ہیں.
40 سال کسی بھی قوم کے لیے بڑی بات ہوتی ہے. ابھی بھی یہ بحث ہو رہی ہے کہ پولیٹیکل گورنمنٹ کو اختیار ملے گا کہ نہیں, ووٹ کو عزت ملے گی کہ نہیں, جو کہ میاں صاحب بھی بات کر رہے ہیں. اس سے زیادہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اگلے کچھ آنے والے دنوں میں اہم فیصلے ہوں گے. ان فیصلوں کا پاکستان کی تاریخ پر کیا اور پاکستان کی سیاسی تاریخ پر کیا اثر پڑے گا, اس پہ بات کریں گے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین, ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. الیکشن 2018 اور نگران سیٹ اپ کے حوالے سے جو اس وقت مشاورت ہو رہی ہے اور انتخابات کے حوالے سے, اس کے ساتھ ساتھ جو پولیٹیکل سچویشن ہے اس پہ بات. جناب خوشی شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. شاہ جی, ابھی جو ہم بات کر رہے تھے کہ الیکشن کے التوا کی خبریں ہیں اور آپ نے کہا کہ نہیں وقت پہ ہونا چاہیے, مینڈیٹ چوری نہیں ہونا چاہیے, لیکن پولیٹیکل انجینئرنگ آپ کے خیال میں شروع نہیں ہو اور بلوچستان سے اس کا آغاز نہیں ہوا؟ پیپلز پارٹی کا الزام, پیپلز پارٹی پہ الزام نہیں آیا کیا؟ دیکھیں, یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. آپ پولیٹیکل انجینئرنگ کریں یا کچھ بھی کریں, الیکشن والا دن ایسا دن ہوتا ہے جہاں پہ ہر چیز اوپن ہو جاتی ہے. اب جیسے 2013 کی الیکشن ہوئی, آپ کو RO الیکشن سامنے نظر آ گئے, امیڈیٹلی نظر آ گیا. اور میاں صاحب جس طریقے سے مینڈیٹ لے کے آئے اور پھر چل بھی نہیں سکے. چل ایسے نہیں سکے کہ 2014 میں امیڈیٹلی ان کے اوپر جو حملہ ہوا, اگر وہ اپوزیشن ایک ساتھ نہیں کھڑی ہو جاتی تو میاں صاحب تو استعفیٰ دے کے چلے گئے تھے 1 سال کے اندر. تو اس قسم کا مینڈیٹ کسی کو چلنے نہیں دیا جاتا. اور جو 2014 میں اپوزیشن کھڑی ہوئی صرف اس نقطے پہ کہ بے نظیر بھٹو نے کہا تھا کہ کیسی بھی جمہوریت ہو آپ کو ساتھ چلنا پڑے گا, کوئی کمپرومائز کرنی نہیں پڑے گی, تو ہم نے نہیں کی وہ کمپرومائز اور ہم کھڑے ہو گئے. تب یہ ٹائم پورا ہوا ہے اور یہ کریڈٹ جاتا ہے ڈیموکریٹک سوچ کو, جمہوری سوچوں کو. اور بی بی نہیں بھی تھی تب بھی اس کی سوچ زندہ تھی, تو پیپلز پارٹی نے اس کو فالو کیا. لیکن ابھی تو جو لفظی جنگ چل رہی ہے میاں صاحب کی اور زردائی صاحب کی, زردائی صاحب کا جو مبینہ بیان تھا جس میں انہوں نے کہا کہ جی میری پیٹھ میں ہمیشہ چھرا گھونپا اور میرے سے ملاقات کسی کو خوش کرنے کے لیے کینسل کر دی, تردید آ گئی اس کی. پھر اس پہ جو میاں صاحب کا ریاکشن آیا, آپ تردید گواہ ہیں بہت ساری چیزوں. دیکھیں, جو زردائی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ پیٹھ پہ چھرا مرا, وہ غلط تو نہیں کہہ رہے ہیں. کہ آپ نے دعوت دی اور پھر آپ نے اخلاق کے دائرے کو در پردہ رکھ کے آپ نے وہ دعوت کینسل کر دی. کہ واقعی کسی کے کہنے پہ کی تھی کینسل؟ نیچرلی نظر آتا ہے وہ, کیوں ورنہ کیوں ہوتا. تو یہ کہو وہ خود نہیں, کوئی خود نہیں, کیونکہ وہ اور وہ کسی اپنی پرائیویٹ محفل میں بھی یہ کہتا ہے کہ وہ مجھے نہیں کرنی چاہیے تھی, مجھ سے بہت بڑا مسٹیک ہو گیا. یہ پرائیویٹلی مانتا ہے, باقی پبلکلی میمو اسکینڈل کو بھی اس نے مان لیا کہ جی مجھ سے غلطی. تو بہت سی چیزیں جو, لیکن زردائی صاحب نے کیا ان کے ایما پہ یہ بیان دیا تھا اینٹ سے اینٹ بجانے والا؟ کیونکہ میں نے اس پہ بڑی ریسرچ کی تھی, بڑا ڈھونڈا تھا کہ آخر وہ کون تھا بندہ جو زردائی صاحب سے میٹنگ. پھر میں نے یوسف رضا سے, شری رحمان سے, رحمان ملک سے, سب سے پوچھا کہ بھائی کون بندے تھے جو زردائی صاحب سے ملے تھے اور اتنا کچھ, کیونکہ کسی سے مشورہ ہی نہیں ہوا تھا اتنا بڑا. تو زردائی صاحب نے حالات کے تحت جو پریشرز آ رہے تھے ان کا مسلم لیگ نون نے فائدہ لیا کہ چلو ہم سے بھی جنگ ہے, ہم کوئی پریشر دے اور اپنے اوپر سے پریشر ختم کریں. اسی پہ زردائی صاحب کو ناراضگی ہے کہ اپنے اوپر پریشر تھا تو ختم کرنے کے لیے کر کے ان کو خوش کرنے کی, تو وہ آج خوشی اس کی پوری ہو رہی ہے. تو اچانک اس نے کینسل کر دیا, اور کینسل یہ بھی نہیں کیا. لیکن وہ بیان کیوں دیا زردائی صاحب نے, وہ بیان کیوں دیا؟ نہ خاص کو بیان, تو جو بھی ہوتا ہے نا سیاست میں, آج کل نواز شریف جو بیان دے رہا کہ بھائی ایسی بات نہیں ہے سیاستدانوں کو, اور باقی سیاستدانوں کو, کیونکہ سیاستدان عوام کی ایک, پاکستان کے عوام کو اب اتنا سوچ آ گئی ہے, اتنی سیاست آ گئی ہے کہ وہ اچھے برے حالات کو سمجھتے ہیں اور سیاست کو سمجھتے ہیں. تو شاہ جی اس وقت زردائی صاحب کے اوپر نیب کے حوالے سے سندھ میں کاروائیاں ہو رہی تھیں, ان کے دوستوں کو پکڑا جا رہا تھا. میں کہہ رہا ہوں کہ جو سالات تھے وہی میں اس وقت وہ کسی کی ذات یا کسی ادارے کے خلاف نہیں تھی, مگر ایک بات تھی کہ جو چند لوگ ان کو شک تھا کہ میرے خلاف ہل رہے, تو اس پہ اگر اس نے بات کی تو سیاستدان, تو اس سے سخت باتیں بھی دنیا میں کی جاتی ہیں, بہت سخت باتیں کی جاتی ہیں, مگر اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ
کہ پھر لڑائی شروع ہو جائے. ہاں لیکن خواجہ آصف نے ایک سٹیٹمنٹ دیا کہ پیپلز پارٹی پہ قبضے کے لیے ہم نے مدد کی زرداری صاحب پر. بلاول اس بات کے گواہ ہیں کہ ان کی پارٹی ان کے ساتھ نہیں تھی اور ہم نے کنونس کیا پارٹی لیڈرز کو. یہ مجھے پتہ نہیں اس بات کا کیوں کون سی مدد کی ان لوگوں نے ہماری. آج تک تو ہم ہی ان کو بچاتے آئے. ان لوگوں نے کون سی جگہ پہ ہم پہ قبضہ ہو رہا تھا, کوئی باہر سے شخص آ رہا تھا, پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ چھین رہا تھا, اس نے آ کے ہمیں بچایا. یہ تو خواجہ صاحب کا اسٹیٹمنٹ مجھے اس سے پوچھنا پڑے گا بھائی کیا تھا. ہم کم سے کم شکریہ تو ان کا ادا کر لیں گے. تو شاہ جی اس کا مطلب ہے کہ یہ جو لفظی جنگ ہے اس کے بعد ختم ہو گیا, کہ کوئی مصالحت نہیں ہوگی اور دروازے بند ہو گئے پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے بیچ میں؟ میں تو کبھی نہیں سمجھتا اس بات کو. میں نے تو اس اپنے 50 سالہ تاریخ میں جب ڈکٹیٹر سے جنگ کرنے کے لیے جا رہے تھے تو بیگم نصرت بھٹو صاحبہ سے ہم جو چھوٹے ورکر تھے, بچے تھے, اسٹوڈنٹ لیڈر تھے, ایک مرتبہ ہم نے پوچھا تھا لاڑکانہ میں, بیگم صاحبہ آپ اظہر خان نے تو یہ اسٹیٹمنٹ دی تھی اور پھر آپ ان کے ساتھ بیٹھی تھی, تو کہا بڑا تحمل کے ساتھ جواب دیا کہ دیکھیں ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہمارا بڑا دشمن کون ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ امکانات ہیں مصالحت کے, مخالف کون ہے. ہمارے سامنے ضیاء الحق تھا, اس پر لیسر ایول کو ہمیں دیکھنا تھا. تو بیٹا ہم لوگوں نے یہ فیصلہ کیا کہ جب تک ہم ساتھ نہیں ہوں گے سیاستدان تب تک وہ طاقتور ہوگا. اور اس نے سیاستدانوں کو ڈیوائڈ کرنے کی کوشش کی, اور پھر بڑی پارٹی کے ناطے سے میری یہی کوشش تھی کہ میں ساری پارٹیوں کو ساتھ کروں. لیکن شاہ جی جو ابھی تو یہ ریکارڈ کی بات کریں جس کی تردید آ گئی تھی کہ ہم زرداری صاحب نے ایسا کچھ نہیں کہا, لیکن جو انہوں نے انٹرویو دیا ہے ابھی حال ہی میں, اس میں انہوں نے کہا کہ میں آپ کے ساتھ جنت میں بھی نہیں جاؤں گا میاں صاحب کو. تو اس کا تو مطلب ہے کہ مصالحت ختم آنے والی. آج تک جنت میں ہم جائیں گے تو ہم نہیں جائیں گے, کل جنت میں اگر راستے کھل گئے اچھے سے تو پھر ہم سوچیں گے. بڑی گہری بات کی ہے خورشید شاہ صاحب نے. ایک چھوٹی سی بریک لے رہی ہوں اور بریک کے بعد کچھ اور مزید باتیں, کیونکہ شاہ جی چشمدید گواہ ہیں بہت ساری چیزوں کے. بریک کے بعد اس سے پہلے بات کر رہے تھے کہ مصالحت کے, آپ نے کہا کہ نہیں, مطلب جب کل آئے گی تو بات کریں گے, اور ایک لیسر ایول جو ہے اس کے ساتھ مل کے چلا جا سکتا ہے ایک بڑے اس کے ساتھ مقابلہ کرنے کے لیے. اگر ایک ہنگ پارلیمنٹ بنتی ہے اور سچویشن ایسی بنتی ہے جیسی 2008 میں تھی, تو پیپلز پارٹی اور نون اکٹھے ہو سکتے ہیں؟ جب سوا من تیل آئے گا تو رادھا ناچے گی. جب وہ حالات ہوں تو پھر تبصرہ کروں. سب پی ٹی آئی تو کہتی ہے وہ آپ کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے, بالکل بھی نہیں بیٹھیں گے. تو پی وہ ٹی آئی ہمارے ساتھ نہیں بیٹھیں گے تو ہم بھی نہیں بیٹھیں گے, بس بات ختم, اس وقت دیکھیں گے. لیکن میکنگ اینڈ بریکنگ میں تو آپ آ سکتے ہیں نا, مطلب پیپلز پارٹی کے بنا. میں وہی کہہ رہا ہوں نا, پی ٹی آئی نہیں بیٹھے گی تو ہمیں کوئی شوق ہے بیٹھنے کا, نون نہیں بیٹھے گی تو ہمیں ان کے ساتھ بیٹھنے کا شوق ہے. آپ کے خیال میں ایک معلق پارلیمنٹ آ رہی ہے؟ ہم اپنا اپوزیشن میں بیٹھ لیں گے, ہم اپنا رول ادا کریں گے, اور اپوزیشن میں رول ادا کرنا بڑا زبردست ہوتا ہے. تو آپ کو ایک معلق پارلیمنٹ نظر آ رہی ہے, یا آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی پارٹی میجورٹی حاصل کرے گی؟ جو حالات ہے اس وقت جو نظر آتے ہیں وہ تو نظر آتا ہے کہ جس طریقے سے نواز شریف حملے کے اوپر حملہ کر رہا ہے اور پبلک سمپتھیز گین کرنے کی کوشش کر رہا ہے, تو رزلٹ تو نیچرلی اس طرف سے ہمارے پاکستان کی قوم کی جو نیچر ہے وہ مظلومیت فالو کرتی ہے بہت زیادہ تر سے لے کے آج تک. تو اب یہ سیاسی مظلوم بنائیں گے, پتہ نہیں کیا لمبی ان کی کوئی پلان ہے کچھ لوگوں کی کہ نواز شریف کو پنجاب کی اسٹیبلشمنٹ کوشش کرے کہ ہم بنا کے قبضہ دے دیں پاکستان کا. بنانے کی کوشش یا بن چکے ہیں آپ کے خیال میں؟ بنانے کی کوشش کی جائے گی, ابھی بنے نہیں ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ میاں نواز شریف کو جو جیل ہو سکتی ہے, مریم صاحبہ کو جیل ہو سکتی ہے, اگر ایسا ہوگا تو کیا ہوگا آپ کے خیال میں؟ پیش اچھی سی چھوٹے سے لفظوں میں بات آپ سے کہہ دی کہ ایک پرماننٹ مظلوم بھی بنانا ہے نا. ابھی تک تو مظلومیت پیپلز پارٹی کے پاس ہے, شہادتیں ہمارے پاس ہیں, تو چلو ان کے پاس جیلیں نصیب میں ہو جائیں. تو یہ آپ کے خیال میں کیا جا رہا ہے بائی ڈیزائن؟ میں بھی, میری جو چھٹی حصہ ہے, کبھی کبھی سیاستدان ہوں, اس طرف بھی جانا چاہیے. ڈارک پہلو سے کوئی اور پہلو بھی نکالا جا رہا ہے, نظر تو ڈارک آ رہا ہے, اس کے پیچھے کیا ہے. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ میاں صاحب کو جیل ہو سکتی ہے؟
नेचुरली फैसला तो करना ही है ना, फैसला तो अदालत को करना पड़ेगा। उसमें तो 6 दिन रह गए नैब के पास, 6 दिनों में तो नहीं होगा। करना ही करना है ना। अगर उसको जेल में नहीं डालते, मैं बड़ा फ्रैंकली बोल रहा हूँ, तो फिर तो वो 10 जलसे कर रहा है, फिर तो वो उसको हाथ लगाने वाला कोई सियासी फायदा तो फिर नवाज शरीफ को हर 2 सूरतों में है, अगर वो जेल जाते हैं और अगर जेल नहीं जाते तो भी। देखिए, मैंने तो आपसे एक अपनी जो मेरी सोच है, जो मैं समझता हूँ, क्योंकि कभी कभी नेगेटिव साइड को भी आप पॉजिटिव की तरह सोचना शुरू करें। अगर आप नेगेटिव सोचेंगे कि ये हो रहा है ख़त्म, हो सकता है उसके पीछे पॉजिटिव आंसर भी हो, ये सोचना। क्योंकि मियां नवाज शरीफ की पॉपुलैरिटी बड़ी डाउन हो रही थी, पार्लियामेंट में ना आना, पानामा में उनका रेटिंग गिर जाना, और पार्लियामेंट से अवॉइड अपने अंदर उनके मसाइल हो गए, तो उसकी पॉपुलैरिटी पब्लिक में डाउन, और डिलीवर इलेक्शन में वो नहीं कर सके 5 साल में, बिल्कुल कुछ डिलीवर नहीं कर सके, सवाए 2-3 बड़ी चीज़ें दिखाई हैं, वो भी कर्जे पे, वो भी हम पे लोड है। ये तो बड़ी लंबी डिस्कशन है। तो उसका ये 4-5 साल पीरियड बड़ा मायूस कर रहा है। न लोगों की सोशल प्रोग्राम दे सके हैं, न लोड शेडिंग ख़त्म कर सके हैं, न ही कोई तनख्वाहें बढ़ाई है। इस मरतबा तो जो फिक्स पे होती है मजदूरों की, वो उसका भी अनाउंसमेंट है कि क्या, यानी आप वो जो अपने दौर में उनकी इन्वेस्टमेंट थी कि सस्ती रोटी, वो प्रोग्राम भी नहीं दे सके। आशियाना स्कीम का कहा था 50 लाख घर बनाएंगे, वो भी ज़ीरो, तो कुछ नहीं दे सके। तो उसके लिए कौन सा रास्ता है नहीं इलेक्शन में फिर आने का, तो इस पहलू पे भी सोचना चाहिए। यानी ये सारा प्लानिंग भी हो सकती है, मंसूबा बंदी है, तो मंसूबे जो ताकतवर हल्के हैं उनकी बगैर तो मंसूबा बंदी नहीं हो सकती। कभी मोहतरमा ये कहती थी कि साजिश इतनी ख़तरनाक होती है, एक डायरेक्ट होती है, एक इनडायरेक्ट होती है, मैं अभी तक उस लफ्ज़ को कैच नहीं कर सका, मगर वो तीसरी भी कहती थी कि आपके खिलाफ साजिश करनी है तो आपसे ही वो करवाई जाए, खुद से, और आप करते जाएंगे, अल्टीमेटली आप खुद उसमें इन्वॉल्व हो जाएंगे, फंस जाएंगे। लेकिन जो नैरेटिव है नवाज शरीफ साहब का, यानी वोट को इज्जत दो वाला या सिविलियन बालादस्ती की जो बात है, देखें ना, वोट के नैरेटिव को तो उसने खुद तबाह कर दिया उसकी पार्टी ने अभी इस पार्लियामेंट के अंदर। जो मुझे अफसोस भी है कि उसने एक नैरेटिव उठाया अपना, और उसको उसकी पार्टी ने अंदर पार्लियामेंट के अंदर 21 करोड़ आवाम की तौहीन कर दी कि उनके पास इलेक्टेड नुमाइंदा नहीं था जो इलेक्शन खड़े होकर बजट पेश करता। इलेक्टेड आदमी के साथ उन लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशन को रविश ख़त्म करके, और तो ये बजट भी जो 1 साल का था, ये भी किसी मंसूबाबंदी का हिस्सा हो सकता है। एक ने मुझे कहा था कि हो सकता है कि हमारा एक नेगेटिव बात जो आप कह रहे हैं 1 साल का हो सकता है, एक इसके वजीर ने कहा, हो सकता है कल आप कहें कि ये हमने, और ये किस कॉन्टेक्स्ट में हो सकता है कि कोई एक्सटेंशन की बात, मैं समझता हूँ उसने इस कॉन्टेक्स्ट में असेंबली की एक्सटेंशन की बात हो, एक्सटेंशन की बात नहीं कि कहीं इलेक्शन ही ना हो 1 साल, तो वो जो केयर टेकर आएगा या टेक्नोक्रेट सेटअप है उसको फैसिलिटेट करने के लिए 1 साल का बजट जो है वो दे दिया जाए। शायद हमारी ये बात आपके लिए कल बेहतर साबित हो। तो शाह जी, ये तो कोई अच्छी खबरें नहीं है। आई मीन जिस तरह से ये इस वक्त सिचुएशन चल रही है, एक साबिक वज़ीर आज़म के मुकदमे हैं, फिर इलेक्शन सर पे है, उनको सज़ा होनी है, सज़ा के लिए कहा जा रहा है कि शायद 31 मई के बाद की सूरत हाल है, नून साहब के पास, सदर साहब के पास ना कोई मामला जा सके, तो ये क्या ये क्योस नहीं पैदा करेगा, ये टकराव नहीं पैदा करेगा ये सिचुएशन जो है? नेचुरली टकराव तो पैदा करेगा अगर उनको सर्वाइव करना है। और दूसरी बात, ये सबसे बड़ा तो शहबाज शरीफ के लिए, क्योंकि वो पार्टी लीडर है, अगर मियां नवाज शरीफ को सजा होती है तो उसको अपने लीडर के लिए तो बाहर निकलना ही पड़ेगा ना, प्रोटेस्ट करनी पड़ेगी ना, तो क्या कहेगा, कार्ड नहीं देगा, कार्ड देनी पड़ेगी, उसको निकलना पड़ेगा, एहतजाजों में जाना पड़ेगा, जलसों से काम तो नहीं चलेगा ना। आज तो कोई मौलवी साहब निकलता है, रास्ता बंद करता है तो रास्ते बंद हो जाते हैं, ये तो बहुत बड़ी जमात है, ये तो 5 जगहों पे भी रास्ते बंद कर सकते हैं, अगर नहीं किया तो खत्म। लोग कहते हैं कि भुट्टो साहब के लिए कोई नहीं निकला था, इनके लिए कौन निकलेगा? 70 था, एक सोच ये भी, मगर 70 तक जब वोट आया, आपको शायद याद न हो,
میں آپ کو اتنی بوڑھی ہے مگر 79 میں پہلی مرتبہ الیکشن ہوا تھا نا، اس میں پیپلز پارٹی نے لوکل باڈیز میں سویپ کیا تھا، پنڈی بھی جیتا تھا. تو لوگ جب روڈوں پہ نہیں نکلتے تو ووٹ اپنے ذہن میں رکھتے ہیں طاقت، اس طریقے سے اپنا جواب دیتے ہیں. تو یہ بھی تو بات ہو سکتی ہے. تو شاہ جی اگلا جو وزیر اعظم ہے اس کا مطلب یہ اگلی ہے، اس کی صورتحال ایسی ہو سکتی ہے کہ غیر سیاسی طاقتیں جو ہیں اس کو ڈومینیٹ کر رہی ہوں یا چلا رہی ہوں، جیسے مشرف صاحب کی اسمبلی تھی. ایوری تھنگ از پاسبل، ہر چیز ہو سکتی ہے. جب آپ کمزور ہوتے جائیں گے تو ایسا ہی ہوگا. پھر وہ ہم نے 1988 میں دیکھا نا، ہم نے دیکھا، آپ نے دیکھا، پھر 90 میں بھی آپ نے دیکھا جی، پھر 93 میں بھی آپ نے دیکھا. 97 میں ہم نے وعدہ نہیں کیا، ہم ساتھ نہیں رہے، ڈکٹیٹر ڈائریکٹ آ گیا. تو ہم نے کچھ نہیں سیکھا. لیکن اب تو جیسے آپ کہہ رہے ہیں نہ 70s ہے یا نہ 90s ہے، اگر سیاست اس طرح کی کہیں سے مینج کی جا رہی ہے یہ فرق تو پڑ گیا، نقصان ہوگا. دیکھیں فرق تو پڑ گیا. جب یہ بات ہوئی 2014 میں تو سیاستدانوں نے فیصلہ تو صحیح کیا نا. تو یہ اونچائی نیچائی ہوتی رہے گی مگر ہمیں اپنا قدم آگے بڑھانا چاہیے. شاہ جی صحیح ہے، لیکن جیسے بلوچستان میں آپ لوگوں نے ایک رستہ دکھا دیا، پیپلز پارٹی کی مدد سے ہوا نا وہاں جو کچھ بھی ہوا، تو اب پھر وہ نیشنل اسمبلی میں بھی ہو سکتا ہے، وہ نیشنل اسمبلی میں بھی آزاد وزیر اعظم آ سکتا ہے. میں آپ کو ایک بڑی مزے کی بات بتا رہا ہوں. ایک سیاستدان سے میری بات ہوئی ریگارڈنگ ٹو یونٹی پی آئی الیکشنز. میں نے کہا یار آپ یونٹی میں ہماری مدد کریں. ان لوگوں نے کہا کہ سر یہ آپ فارمیلٹی پوری کر لیں. تو میں نے اس سے بات کی، میں نے کہا جی یہ ہے فلانا ہے، ہم کیسے کرنا. آپ دیکھیں، انہوں نے کہا ایسا کر لیں، بلوچستان ماڈل بنا لیتے ہیں ہم کسی اور کے نام سے مل کے اس کو. میں نے کہا یار یہ یاد رکھو کہ بلوچستان ماڈل آپ کو مروا نہ دے، آپ کے خوابوں کو چکنا چور نہ کر دے. تو اس لیے بلوچستان ماڈل پہ اتنا مت جاؤ. یہ ہمارے لیے بہت بڑی ایک انفارچونیٹلی لوگوں نے یا ہسٹری میں داغ بھی لگ گیا ہے کہ بلوچستان ماڈل. آپ کو پچھتاوا ہے اس بات کا کہ یہ تو نہیں تھا، نہ میں ہوں، نہ مجھے پتا ہے. پیپلز پارٹی کی طرف پیپلز پارٹی بھی اس میں اتنا کوئی خاص رول نہیں تھا، آپ کو پتا ہے. پیپلز پارٹی کا رول نہیں تھا، خاص رول نہیں تھا. ہم اگر دوسرے لیکن ویسا وزیر اعظم آ سکتا ہے، آزاد وزیر اعظم. تو یہ ان کی سوچ، ہر کام ایسا ہی کیا جائے. تو میں نے کہا پھر ڈرو اس وقت سے کہ ایسا آ جائے کہ چلو نہ آپ نہ وہ نہ وہ. یہ تو ایسا ہی ہے نا کہ ہمارے یہاں لوکل باڈیز کی الیکشنز ہوتی ہے، دو بڑے دھڑے لڑ پڑتے ہیں، ایک کے بھی 13 ووٹ دوسرے کے بھی 13 ووٹ. ایک نائی بچ جاتا ہے، ایک میجورٹی کا بندہ بچا، چلو جی اس کو بناؤ تو میں ان کے ساتھ. 14واں ووٹ کدھر جائے گا؟ آخری سوال سے سسٹم ڈیریل ہو سکتا ہے؟ نہیں، افورڈ نہیں کر سکتے. لیکن جو ہو رہا ہے وہ افورڈ کر سکتا ہے. یہ ختم بھی ہو سکتا ہے. کیسے؟ ہم سیاستدانوں کو فیصلہ کرنا ہے اس میں. سیاستدان کر پائیں گے فیصلہ؟ کیوں نہیں کریں گے، کیے ہیں سیاستدان میں فیصلے. بہت بہت شکریہ سر، تھینک یو سو مچ. ناظرین آج کی گفتگو میں بہت سی باتیں چھپی ہیں، میرے کنکلوژن کی ضرورت نہیں، گفتگو آپ نے سنی ہے، فیصلہ بھی آپ کیجیے.